अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लास्ट हमने नंबर 110 तक किया था। आज उससे आगे देखते हैं। वक़ालू लन यदखुलल जन्नता इल्ला मन कान हुदन अव नसारा। सॉल्व कर लेंगे। जी बाजी। जी। हाँ, बस एक चीज का ध्यान रखिएगा कि आपको अपने खलफ को ऑलरेडी लन यदखुला पे ठहरा चुके हैं आप, सही है। जी जी। तो हुदन अव पे सिर्फ किसका सकता ठहराएंगे? मुत्तवी का। मुत्तवी का। ठीक है, सो वर्ष की नकल और मुत्तवी का सकता यहाँ पे ठहराएंगे। ठीक हो क्या? हाँ। जी बाजी। ठीक है। नहीं, ये वक्फन मिस नहीं है। मिस हाँ नसौर पे हम पहले बसरी को लाएंगे फिर खल्लाद को लाएंगे। हाँ जी, बिल्कुल। ठीक है, बसरी के बाद खल्लाद को लाने की जरूरत नहीं, बस बसरी जब पढ़ेंगे ना सारे, तो खल्लाद और अच्छा। किसाई और खलफल आशिर मुवाफिक हो जाएंगे, फिर आप हूद उसे वर्ष को लाएंगे। ठीक है। जी जी। जी चलें, और फिर जब खलफ को लेकर आएंगे तो खलफ की हूद पे कितनी वजू पढ़ देंगे? दो। दो। दो पढ़ेंगे अदम ना, एक सकता तो और हद में सकता फिर दो पढ़ेंगे सकता। ना। शाबा। पहले अदबे सकता फिर सकता। वेरी गुड। फिर तिल का अमानियुहुम, ये भी आप कर लेंगे। कुल हातु बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, ये भी आप कर लेंगे। चलें आगे आगे देखें। इसको मैं पढ़ती हूँ आपकी सबसे। आवाज कट रही है, हमारी तरफ कट रही है। कट रही है, पता नहीं क्यों कट रही है, नेट तो ठीक से काम कर रहा है। सबकी तरफ कट रही है। वही मैं नहीं बाजी, समझ। सही आ रही है। नहीं हमारी सही। तरफ ठीक है। चल। जी मेरी तरफ क्या पता। तो जी जी आप। हाँ हम्म। मैं। चलें आगे है बला मन अस्लम। मद मुनफसिल पे कानून क्या कर तुम्हें देंगे? मैं कसर। कसर। और मीम कसर। जमा पे क्या कर देंगे? अदमे सिला। अदम सिला। अच्छा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बला मन अस्लम वजहहु लिल्लाहि वहुव मुहसिनुन फलहु अजरुहु इंद रब्बिहि वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। ये मैं मार्क कराना भूल गई थी या ये यहाँ पे नहीं मार्क हुआ? आपने करवाया था कल मार्क। मैंने कल कराया था, मुझे याद है। मैंने आलिम पे पूछा था कौन कौन जी। है, पूछा लिखना भूल गई। वल्लाह आलम क्या सीन है। ये अनमोल ने पहले ही स्क्रीनशॉट ले लिया था। मुझे लगता है शायद अभी आया पहले में आ होगा गया। शायद। जल्दी ही ले लिया था पहले ही। ठीक है। अच्छा, अब जैसे ही हमने पढ़ा बला, सो यहाँ पे फतहा वर्ष की रवाना हो गई, वर्ष की तकलील और असहाब का हिमालय रुक गया। इमाला। इमाला रुक गया। इमाला भी। अब जो वर्ष की फतहा चली थी वो कहाँ पे जाके रुक जाएगी? साकिन मन अबू। अस। शाबाश, मन असलमा पे। आगे कालून ने पढ़ा वाह वाह, हा का सुकून। तो हा के सुकून के साथ कालून के साथ सिर्फ कौन कौन रवाना हुआ? बसरी, बसरी किसाई और अबू किसाई और अबू जाफर। जाफर। बसरी और किसाई और अबू जाफर। किसाई होंगे। नहीं नहीं, किसाई नीचे फिर ठहरा। रुक किसाई नहीं जाएंगे होंगे। ना किसाई आके नहीं वाला होंगे, हू बसरी पे। होंगे बस। मुझे हम्म। यहाँ पर चल जाएंगे। ठीक है, सिर्फ हाँ ठीक है, सिर्फ बसरी और अबू जाफर रवाना हो जाएंगे, बाकी सारे कुरैन यहाँ पे रुक गए। अब कौन है, जब लाना होगा तब सोचेंगे, अभी फिलहाल नहीं सोचते। अच्छा, आगे फलाहू पे जैसे ही कसर किया तो यहाँ पे तवसुत तवसुत और या ये बात। बस तवसुत और तवसुत ही कुल भी रुकेगा। रुकेगा कौन क्योंकि भी हमजा रुकेगा? फूल हद नहीं में सकता रुकेगा। पीछे से आया फूल हुआ है। नहीं रुकेगा बाजी। बस हम्म। पीछे ठहरा पे कैसे आएगा तू। हाँ बला पे रुके हुए हैं हमजा पे, नहीं इधर नहीं आएंगे। हम्म। ठीक है, सो यहाँ पे फलहू पे सिर्फ तवसुत वाले रुक जाएंगे, तूल वाले वर्ष रुके हुए हैं मनसलमा पे और हमजा रुके हुए हैं भला पे। ठीक है। जी। जी बाजी। ठीक अब सिर्फ कसर चल रहा है, वो भी सिर्फ किसका? कालून का, बसरी का और अबू अबू जाफर। अबू जाफर जाफर। अबू का। जाफर का। फला हुज्र अंद रब्बी वला खौफुन, क्या याकूब रुकेंगे? नहीं, नहीं। नहीं नहीं रुके। नहीं, चल ही तीन लोग रहे हैं। ठीक है, क्योंकि वो चली तीन वक्फा रोक रहे करते हैं हुए ना। कि कालून है, बसरी और अबू जाफर है। ठीक है, चलने वाली सिर्फ कौन है? तीन याकूब लोग वाहू। हैं, कालून, बसरी, अबू जाफर। कौन कालून, बसरी और अबू बसरी और अबू जाफर। जाफर। आगे उन्होंने पढ़ा याकूब। अलैहिम, सो यहाँ पे किसका सिला रुक गया? कालून का कालून और और अबू जाफर का। हाँ जी, जाफर। कालून कालून और और अबू जाफर। अबू जाफर का। चले, यहाँ तक किसी को कोई कंफ्यूजन? नहीं बाजी। नहीं रागा है। को भी? ठीक नहीं है, है वक्त। नहीं नहीं है। है समझ आ ठीक गया। है, वक्त के करीब से सबसे पहले हम क्या लेंगे? सिला। कालून का सिला। कालून का सला। कालून का सिला। वला खौफुन अलैहिम वला हुमु यहज़नून। फिर फलाहू से क्या आ जाएगा? अब तवसुत। मक्की लाएंगे। हम्म। तवसुत। तवसुत तवसुत तवस्सुत। कालून। आएगा नहीं बाजी। हाँ, नहीं। मक्की वाले ना वहुआ पे तवस्सुत खड़े हैं, वहुआ को हमने बाद में सॉल्व करना है ना। हुआ। अच्छा ठीक है। अभी तवसुत लाएंगे ठीक है, अभी काफिला। हमने तवसुत को सॉल्व करना है। तवसुत आया, फिर तवसुत सिला आ जाएगा। सो कालून, कालून का सिला, फिर कालून का तवसुत, कालून का सिला। यहाँ तक किसी को कोई कंफ्यूजन? नहीं नहीं। बाजी। ठीक है नहीं।
ٹھیک ہے، اب قالون نے جب پڑھا تھا واہ واہ، تو قالون کے ساتھ صرف بصری اور ابو جعفر موافق ہوئے تھے، رائٹ؟ جی ہوں، جی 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 اب قرہ کی ترتیب میں پہلا کس کا نام ہے جو وہو سے روانہ ہوں گے؟ مکی، امام مکی۔ مکی کا، ٹھیک ہے۔ ویسے تو قرآن میں قالون کے بعد ورش کا نام آتا ہے، لیکن ورش کو ہم آلریڈی پیچھے ٹھہرا چکے ہیں، رائٹ؟ جی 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 باجی، بس لہٰذا ہمیں کس کو پڑھنا ہے یہاں سے اب؟ امام مکی مکی کو کو۔ مکی کو۔ اب جب مکی پڑھیں گے تو ساری کی ساری عوام جو ہے ان کے ساتھ چلے گی۔ اب ہم دیکھتے ہیں کیا معاملہ بنے گا۔ مکی وَهُوَ مُحْسِنٌ فَلَهُ أَجْرُهُ عِندَ رَبِّهِ وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ۔ اچھا، اب مکی نے پڑھا وَهُوَ مُحْسِنٌ فَلَهُ، جیسے یہاں پہ کسر کیا۔ اب مجھے بتائیں کسر کرنے والوں میں سے کون تھا جو مکی کے ساتھ روانہ ہوا؟ خوب دیکھیں یعقوب، یعقوب روانہ ہوں گے۔ ویری گڈ۔ اور یہاں پہ جیسے کسر کیا تو کون رکے؟ شامی شام، ہاں، شام وغیرہ بولنے کے بجائے اگر آپ توسط والے بول دیں تو زیادہ ٹھیک نہیں رہے گا، ایزی ہو جائے گا۔ جی جی باجی، جی مس ٹھیک ہے، سو ہم کہیں گے یہاں پہ مکی نے کسر کیا تو یہاں پہ کون رکے؟ توسط والے توسط والے رک گئے۔ توسط والے رکے۔ اب مکی کے ساتھ چل کون رہا ہے صرف؟ خوب یعقوب یعقوب، اور کہاں پہ جا کے رک جائیں گے وہ؟ والا خوف خوف ان پہ۔ خوفا پہ۔ خوفا پہ، شاباش۔ تو پھر یعقوب ولا خوف علیہم ولا ہم یحزنون، کلیئر؟ جی جی مس باجی، ٹھیک ہے، اب یہاں پہ فلاحو پہ پہلے قصر کیا تھا، مکی کے لیے فلاحو سے کیا آ جائے گا؟ توسط لائیں گے اب ہم۔ توسط۔ کس کا توسط آنے والا؟ شامی کا شامی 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 کا۔ فَلَهُ أَجْرُهُ عِندَ رَبِّهِ، روک دوں؟ جی جی بالکل باجی، ٹھیک ہے، کیونکہ آگے کس نے آنا ہے؟ وش آگے ورش ورش سے نے، آنا ہے۔ ٹھیک ہے۔ سو ورش کا آگے کوئی اختلاف ہی نہیں ہے جس پہ ہم کہیں کہ اچھا ہم مس ہم نے جمع نہیں کر کسائی سکتے۔ کو پڑھا تھا، کسائی کسائی کو بلا پہ دوری رکے ہوئے؟ بصری کے توسط والی وجہ کے ساتھ تو نہیں موافق کر دیا تھا؟ نہیں نہیں، کسائی رکے ہوئے بلا پہ، خدا ٹھیک والے، ہے، ٹھیک ہے۔ ہاں سمجھ گئی۔ جی مس چلیں، سو ہم نے شامی کو پڑھا، شامی کے ساتھ جنہوں نے فتح پڑھی تھی وہ موافق ہو گئے۔ اب آگے ہم پیچھے سے لے کر آئیں گے ورش کو، ورش کا فتحہ بلا من اسلم، ساتھی تکلیل بھی اٹھا لوں؟ جی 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 باجی، بالکل بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم، روک دوں؟ جی جی بالکل باجی، ہاں ٹھیک ہے، اب ہم پیچھے سے کس کو لے کر آئیں گے؟ امام حمزہ بس کو ہاں کو لے ہاں، کے آئیں گے، امام امام حمزہ۔ حمزہ کو۔ اب عمر کا اختلاف نہیں ہے نا، کہ بلا پہ ہدا والا ہے، ورش کا خلو بس آپ کا مالا۔ جی صحیح ہے۔ جی جی، دوبارہ بولوں ہم نے؟ ابو عمر بصری کی تقلیل ہے ہی نہیں نا یہاں پہ، ہدا والا اختلاف ہے، ہدا پہ ورش کا خلف ہوتا ہے، اصحاب کا مالا، بصری تو ہے ہی نہیں نا یہاں پہ۔ موسا پہ ہیں بچے موسا سمجھ آیا ہم نے؟ چلے، سو ورش کے بعد ہم پڑھ دیں گے امام حمزہ کو۔ اب غور سے سنیے گا، حمزہ بلے من اسلم وجهه لله وهو محسن فله اجره عند ربه ولا خوف عليهم۔ اب حمزہ نے جب پڑھا بلے من اسلم، عدم سکتا کیا تو یہاں پہ کس کس کا سکتا رک گیا؟ خلف اور خلف کا متوی اور کا۔ متبعی خلف اور کا۔ متوی کا۔ آگے انہوں نے پڑھا وہ ہوا، اب یہاں پہ کون رک گیا اصحاب میں سے؟ کسائی عیسائی۔ کسائی، ٹھیک ہے، را ہوتا ہے کسائی۔ وہ ہوا محسن فلہو، جیسے یہاں پہ طول کیا تو یہاں پہ کون رک گئے؟ امام توسط میں حمزہ سے خلف العاشر۔ خلف العاشر، ٹھیک ہے، حمزہ نے طول کیا تو یہاں پہ خلف العاشر رک گئے۔ صرف اب خلف سالو العاشر، کر جی جی لیجئے گا، خلف العاشر پھر کسائی پھر خلف کا سکتا ہے متوی کا سکتا، کر لیں گے سالو؟ جی باجی، انشاءاللہ۔ جی بالکل چلے بارک اللہ۔ اچھا آگے ہے وقالت اليهود ليست النصارى، قالون وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب۔ کچھ کہہ رہی تھی رابعہ؟ یہاں پہ کی آواز نہیں آ رہی، چلے وقالت اليهود ليست النصارى، یہاں پہ کون رکے؟ ورش کی ورش تقریر صحاب بصری اور اور صحاب بصری۔ ورش کی تکلیل بصری اور صاحب کا
امالا امالا. شیئن پہ کوئی رکے گا؟ نہیں. نہیں. ٹھیک ہے، کوئی بھی نہیں رکے گا. پھر وہم پہ کون رک جائیں گے؟ سلا قالون مکی ابو جعفر. قالون مکی اور ابو جعفر کا سلا. شاباش. تو بیسیکلی ہمارے صرف دو اسٹیشنز ہیں، ایک نصارہ اور ایک ہم کا سلا والا. ہم سلا. سو وَهُمْ يَتْلُونَ الْكِتَابَ. اب نصارہ سے ہم سب سے پہلے کس کو اٹھائیں گے؟ پہلے ورش ورش کو. کو لائیں گے. ورش کو. اب جب ورش کو نصارہ پہ، ورش کی کون سی وجہ؟ ورش کی صرف تقلیل کریں گے. تقلیل کی وجہ تقلیل. اور نا. ٹھیک ہے. آگے جو ہے وہ ہاں، شعیب پہ ان کے لیے پہلے کیا آ جائے گا؟ توسط. توسط. دین طول. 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 وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. طول. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. کلیئر؟ جی باجی. جی مس. اب نصارہ سے ہم نے کس کو اٹھانا ہے؟ بصری کو. بصری کو. بصری کو. اب سمجھیے گا. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. اب انہوں نے جب پڑھا وقالت اليهود ليست النصارى امالہ کیا تو ساتھ میں کون چلے؟ اصحاب. پورے صحاب چل پورے پڑے سارے. صحاب. ٹھیک ہے. پھر على شيء یہاں پہ کون رکے؟ یہاں اچھا پر یہاں پہ اصحاب. حمزہ کا سکتا رکے گا. حمزہ حلاد حمزہ آگے کا چلیں گے. نہیں، خلف رکیں گے. طرف تو عدم گنہ رکے گئے لیکن ساتھ میں شیء پہ پورے حمزہ کا سکتا نہیں ہوتا انمول. جی جی باجی وہ بھی رک جائے گا، وہ بھی رک جائے گا. ٹھیک ہے، وہ بھی رک جائے گا. سو ہم کہہ دیں گے پورے حمزہ کا سکتا رک گیا. اور روانہ کون سی وجہ ہوگی؟ روانہ حلاد کی دوسری خلف وجہ میں کی سکتا. دوسری وجہ نا. خلات کی دوسری وجہ میں سکتا. اٹس مین شیء پہ پورے حمزہ رکے ہوئے سکتا کے لیے. خلف بھی اور حلاد خلات. خلات بھی. اب جب بھی عدم غنہ آتا ہے تو کیا معاملہ ہوتا ہے؟ بریک خلف کریں اور گے ہم خلات الگ خلف الگ اور ہوتے ہیں. حلاد کو. خلف خلات الگ الگ ہو جائیں گے. پہلے کس کو لے کر آئیں گے؟ پہلے خلف. خلف. پہلے خلف کو، جس کا نام مقدم ہوتا ہے اس کو لے کر آتے ہیں. ٹھیک ہے. So, وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. اب کس کو لے آئیں گے؟ حلاد خلات کو. کا اور خلات کے سکتا. ساتھ کون موافق ہو جائیں گے؟ خلف العاشر. متوعی. متوی. ویری گڈ. ٹھیک ہے، متوی کا سکتا. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. کلیئر؟ جی مس کلیئر. جی باجی ہوگی. يعني كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم اب کا ہوم ورک فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون بھی اب کا ہوم ورک. آگے کوئی ٹھہروا لیتی ہوں. قالون ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. ومن کون رک گئے یہاں پہ؟ ورش. ساکن اور ورش. حلاد. سوری حلف خلف اور متوی اور کا سکتا. متوعی. ٹھیک ہے. ورش خلف اور متوی رک گئے. ازلموں پہ کون رک گئے؟ ازلاموں پہ کوئی بھی نہیں رک سکتا. اسی رکیں گے بس وہ. ٹھیک ہے. سوسی کا ادغام رک ادغام جائے گا. ٹھیک ہے، سوسی کا ادغام رک جائے. ادغام ادغام رک جائے گا. ایوزگارہ پہ کوئی رک سکتا ہے؟ نہیں. مس نہیں رک سکتا حلف ہے. پیچھے رکے نہیں رک سکتا. نہیں حلف پیچھے ہے نا کوئی نہیں رکے گا. سوچ لیں. اسی کا ادغام یہ بچے رک نہیں سکے گا کیونکہ پورے کے پورے امام ازلم کے حمزہ تو بعد چلے بھی ہیں نا. ہاں پہلی وجہ رک جائے گی لیکن دوسری وجہ پیچھے کھڑی ہے تو پہلی کیسے روکیں گے؟ وہ تو جب پیچھے سے آئیں گے تو پھر کچھ کریں گے نا ادھر. رک جائیں گے. ٹھیک ہے، چلیں آپ سمجھیں اس کو. دیکھیں قالون نے پڑھا ومن اظلم. ٹھیک ہے، ومن پہ ساکن المفصول تھا. ورش کی نقل الحرکہ رک گئی. خلف کی آپ نے کاپیز تیار کر دی. خلف کا سکتہ ٹھہرا دیا، باقی ان کی عدم سکتہ والی وجہ روانہ نہیں کر دی.
जी जी बाजी ये नहीं डिपेंड करता कौन सी वजह पीछे रुकी हुई है कौन सी वजह नहीं रुकी हुई, जो भी पीछे रुका हुआ है कोई बात नहीं, लेकिन दूसरी वजह तो रवाना हो रही है ना। वैसे हम पढ़ सकते ठीक हैं है, नंबर सो आपने वन। कॉपी तैयार कर दी यहाँ पे खलफ की, एक कॉपी को रवाना कर दिया एक कॉपी को ठहरा दिया, जबकि वर्ष और जी मुतवी को प्रॉपरली पूरा ठहरा दिया और अजलमू पे सूसी रुक गए। ठीक है जी नसीम। मिस, ठीक है। और इरम को भी समझ अच्छा, में आ गया। जी मिस। अजला मुंह पे रुकते हैं सुसी। जी जी, अजलमू पे जब भी कारी होता है वो हमेशा मुदगम पे रुकता होता है। अच्छा, बिल्कुल। हम्म। तो अच्छा आगे। हमने शायद आगे जो मिम हम्म। माना आ है ना, वो आगे हाँ मैं हाँ हम समझे या नहीं तो। हाँ, ये यहाँ पे ना अजलमू मिन, अजलमू के मीम का, जो मिम मन का जो पहला मीम है ना उसमें दगाम है सूसी का। ठीक है। हाँ रबे क्या कह रही थी। मुझे ना मेरा नेट डिस्कनेक्ट हो गया था, मुझे समझ नहीं आती कौन सी आयत पढ़ा, लेकिन अब पता चल गया। अच्छा ठीक हो गया। सो हमने यहाँ पे क्या किया, खलफ का सकता ठहरा दिया, लेकिन जो खलफ का अदम सकता था वो हमने रवाना कर दिया। हाँ, वो रवाना आगे कर चला दिया। हुआ था तो वो हम। हाँ, और वो कहाँ पे जाके हमने ठहरा दिया। अय्यूब। शाबाश, अय्यूब करा पे जाके ठहरा दिया। फिर भी इसमें वसा, कौन कौन रुक सकता है यहाँ पे। पे यहाँ पे रुकेंगे। फिर मिस रुकेंगे। खल्लात असहाब में से किसाई किसाई और हल्फुल और आशिर, खलफुल आशिर और खल्लात किसाई हल्लाद और खलफुल रुकेंगे। आशिर अल्लाह किसाए फुलाशिर। वेरी गुड, खल्लात ये सैर खलफुल आशिर सॉल्व कर लेंगे। जी जी बाजी मिस। पहले हम्म, हल्लाद को, बिल्कुल, पहले खल्लात को, देन फिर हम किस खलफ को हम ऐसे फिर कर फिर जाएंगे। खलफ को, आएंगे देन मिस हम दूसरों का मुआफ़े करेंगे, फिर हम हलफ, फिर हम सूसी को लाएंगे, फिर हम वर्ष को लाएंगे, फिर हलफ की दूसरी वजह लाएंगे और लाएंगे। फिर मुतवी फिर को। बुलाएंगे। चलिए क्लियर है। जी जी बिल्कुल। बाजी जी। चलें आगे। उलाइक मा कान लहुम अन यदखुलूहा इल्ला खाइफीन। अब जब उलाइका पे पढ़ा तवसुत तो यहाँ पे कौन रुके। बर्श और हमजा। वर्ष वर्ष हम हमजा तूल। वर्ष और हमजा तूल के लिए मा कान लहुम अन, यहाँ पे कौन कौन रुका है। पे सिलामात कानून। हुसैन सिलामात तवस्सुत मुतवे सिला सिलामात माल रुकेंगे कसर, बस। सिला माल वसत, सिला माल हम्म। तू। हम मुतरी कर सकता। मुतवी हो सकता, सिलमल मुतवी का का सर रुक सत्ता गया, रुकेंगे। सलामत तवसुत रुक गया, तूल वगैरह नहीं लिख सकता क्योंकि तूल ऑलरेडी हम उलाइका पे नहीं ठहरा चुके नसीब। जी जी बिल्कुल। ठीक है, सो लहुम पे सिलामल का सर रुक गया, सलामत तवसुत रुक गया, और मुतवी का सकता। सत्ता सकता। फिर यदखुलूहा पे जैसे ही कसर किया तो तवस्सुत वाले रुक गए। तवसुत वाले रुक जाएंगे, क्योंकि तू वालों को तवसुत हम वाले ऑलरेडी रुक गए। कहाँ ठहरा चुके हैं। उलाइक पीछे उलाइका उलाइक पे। पे, शाबाश। तो फिर यदखुलूहा से तवसुत आएगा। अच्छा, जब सिला लेकर आएंगे, सो जब सिला में कसर करेंगे तो यदखुलूहा में सिर्फ क्या करके देंगे, सिर्फ कसर। सिर्फ कसर। और जब लहुम पे तवसुत करेंगे तो मद में भी क्या कर देंगे, फिर फिर तवसुत। तवस्सुत तवस्सुत। तवसुत। तो फिर मुतवी का सकता आ जाएगा। अच्छा, फिर जब हम वर्ष को लेकर आएंगे, वर्ष पढ़ेंगे उलाइक मा कान लहुमू अन यदखुलूहा इल्ला खाइफीन। ठीक है, वर्ष पढ़ा लहुमू अन यदखुलूहा, तो यहाँ पे जैसे ही लहुमू पढ़ा तो यहाँ पे कौन रुक गया, इमाम हमजा का आदमी सकता आदमी सकता। और खलफ की दूसरी वजह सकता रुक सकता गई। सकता सकता। ठीक है, अब अदमे गुन्ना आ रहा है तो क्या हम पूरे हमजा का एक साथ अदमे सकता रवाना कर सकते हैं। नहीं नहीं नहीं, ब्रेक करेंगे यहाँ पे। अब ब्रेक कर देंगे। हलफ को पहले लेके जाएंगे, फिर अच्छा। हल्लाद लाएंगे। अब यहाँ पे देखिए, पहले हमने खलफ को पढ़ना है, वो पढ़ेंगे मा मा कान लहुम अयदखुलूहा इल्ला खाइफीन। खाइफीन, हर दफा क्या करेंगे खाइफीन में, वो तस्वीर मालूमात तस्वीर माल मुनक़सर मद्दी और कसर। तस्हील मोहम्मद वल कसर। आज हम का थोड़ा नेट का भी इशू है। चले, सो अब जैसे लहुम पे अदमे सकता किया तो खलफ की दूसरी वजह सकता कहाँ पे रुक गई, लाहुम पे। लाहुम पे लहुम ही पे। रुकेंगे। आगे खलफ ने जैसे अयदखुलूहा किया तो खल्लात कहाँ पे रुक गए, अन अय्यद। पे अन पे। अन। अब पहले आप खल्लात को सॉल्व करेंगे या खलफ का सकता लेकर आएंगे। पहले खल्लात को सॉल्व करेंगे फिर खलफ का सकता लेके आएंगे। शाबाश, ठीक है। सो खल्लात के अदम सकता के साथ आगे तसील माल मद्दी वल कसर अलग से लाएंगे, फिर खलफ के सकता के बाद अगेन तसील माल मद्दी वल कसर अलग से लेकर आएंगे, ले आएंगे। बच्चे इनको इकट्ठा नहीं कर सकते इकट्ठा नहीं कर क्योंकि सकते। लाम तो हम रहे।
ला तो हम हाँ हमजा को ही रहे ना। नहीं नहीं, इकट्ठा नहीं कर सकते, वो मैंने आप लोगों को बताया था, शायद अभी तक आप लोगों को पता नहीं याद रही है, वो बात नहीं याद रही कि आखिरी इमाम की जो आखिरी वजह और दूसरे इमाम की पहली वजह का सेम होना जरूरी है। देखिए जब आप पढ़ेंगे, लेट सपोज मैं कहूँ पहली वजह जब आपने पढ़ी थी खलफ की, तो आखिरी वजह उनकी क्या थी? तस्हील माल। मद आखिरी वजह पहली थी मद्दी तस्हील। वल कसर। तो क्या थी वल आखिरी वजह? कसर। तस्हील माल। कसर थी। मद्दी वल मस्जिद तस्हील कसर। माल कसर थी ना अनमोल, पहली वजह थी ना तस्हील माल मद, दूसरी तस्हील माल जी कसर जी, थी, आखिरी वजह कौन सी थी? तहसील माल कसर, तस्हील ठीक माल है। कसर। तस्लीम फिर जब आपने माल खल्लात को उठाया तो खल्लात की पहली वजह कौन सी है? खलात की पहली तस्हील माल वजह मद। अदम सुकून है ना। नहीं ना, खाइफीन पे पूछ रही हूँ। अच्छा तस्हील ठीक है, माल वो मद। पहली वजह माल मद है वो। तस्हील माल, क्या ये उनकी दोनों तो वजह बात सेम है? नहीं, सेम नहीं। नहीं ठीक है। है, पिछले इमाम की आखिरी वजह अगले इमाम की पहली वजह का सेम होना जरूरी है, अगर ये सेम होती तो फिर हम जमा कर सकते थे, लेकिन अब नहीं कर सकते। ठीक है, ठीक है बाजी। जी। चले आगे है, आप लोग कर लेंगे इंशाल्लाह। लहुम फिद दुनिया खिज़्युन व लहुम फिल आखिरति अज़ाबुन अज़ीम, या वर्सेस में बदल सॉल्व कर लेंगे? हाँ जी जी यस कर बिल्कुल। बिल्कुल। लेंगे। या एक थोड़ा सा आइडिया दे दूं? नहीं निकाल फिर लेंगे से नहीं रिपीट इंशाल्लाह। करें करेंगे। थोड़ा सा। दे दूं? चले, लहुम पे कौन रुक जाएंगे? सिला। कालून में की जाकर। कालून मक्की कालू बजाकर। जाफर। और फिर दुनिया पे कौन रुक जाएंगे? हाँ, पूरा वर्ष का वर्ष। कुल्लू। पे है और वर्ष वाशिब। बकरी की और बकरी तकलीफ का, और बच्चे की असाब का ही तकलीफ, माला। उसका खुलस, साहब का ही माला। हाँ जी, वर्ष की तकलील, बसरी की तकलील, असहाब का इमाला, क्योंकि वर्ष की फतह कालून के साथ मुआफिक नहीं हो जाएगी नसीम? जी और बाजी, हो हाँ जाएगी। जी, ठीक है, सिला सो हो सिला जाएगी। वो नहीं है सजा चीजियों हाँ पे हाँ हम वक्त। हाँ हाँ, सबर सबर सबर। ठीक है, सो दुनिया पे वर्ष की फतह मुआफिक हो गई, वर्ष की तकलील, बसरी की तकलील, असहाब का इमाला रुक गया। यहाँ तक बात समझ आ गई? जी जी बाजी। मिस आगे। अच्छा, अब हमने पढ़ा था याई वर्सेस मद बदल, जब याई में फतह पढ़ते हैं तो मद बदल में कौन कौन सी वजह आती है? एक कसर फिर कसर कसर और और तवसुत। तूल। हाँ, कसर के साथ तूल। तू तू। सॉरी, कसर और तू। ठीक है, कसर और तूल। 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 तूल, वेरी गुड। ठीक है, सो फिर आपने फिल आखिरत अज़ाबुन अज़ीम, मद बदल की तूल के साथ मद आरिस में तूल। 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 ठीक है, फिर दुनिया से वर्ष की तो तकरीर लेकर आ जाएंगे, वर्ष की तकरीर जब करेंगे तो मद बदल में कौन कौन सी वजह आ जाएगी? पहले तवसुत फिर तूल। पहले तो फिर तवसुत फिर तूल। तूल। हाँ, अब जब वर्ष की तकरीर की तो बसरे भी साथ चले थे, लिहाजा हम वर्ष की तवसुत तूल के बाद किसको लाएंगे? बसरी की बसरी को ले आएंगे। अब बसरी हम को बसरी लाएंगे। को। अच्छा, अब यहाँ पे देखें, दुनिया पे इमाला रहता है साहब का, अब अदम गुन्ना आ रहा है तो सबसे पहले हम किसको ले आएंगे? हलफ को। खलफ खलफ को। को। खलफ को। लहुम फिद दुन्या खिज़्यु व लहुम फिल आखिरति अज़ाबुन अज़ीम। अब जैसे ही खलफ ने खिज़्यु व लहुम पढ़ा, अब सबसे पहले किसका नाम आता है खलफ के बाद? दाता। खल्लात का। खल्लाद। लाल। सो लहुम फिद दुन्या खिज़्यु व लहुम फिल आखिरति अज़ाबुन अज़ीम, फिल आखिरति अज़ाबुन अज़ीम, और लास्ट पे सिला हो जाएगा। जी जी मिस। बाजी। अब आ जाए जरा। एक और है। हाँ, वो उसमें कुछ भी नहीं है। ठीक है, वो आपको होमवर्क है। वक़ालू इत्तख़ज़ल्लाहु वलदन सुब्हाना बल लहु मा फ़ी वलिल्लाहिल मशरिक़ वल मग़रिब फ़इन्नमा तुवल्लू फ़थम्मा वजहुल्लाह इन्नल्लाहा वासिउन अलीम में कुछ भी नहीं है। फिर वक़ालू इत्तख़ज़ल्लाहु वलदन सुब्हाना में सिर्फ शामी है। बल लहु मा फ़िस समावाति वल अर्ज़ सिर्फ लाम कुल्लु लहु क़ानितून, कुछ भी नहीं है। कर लेंगे ना? जी जी जी। जी बाजी। जी मिस कर लेंगे। चलिए आगे देखें। बदीउ समावाति वल अर्द, लाम अल कैसा आ रहा है? वस्लन वक्फन? वक्फन वक्फन। आ रहा है। वक्फन। ठीक है, वाशर हमजा की नक़ल हरका, हमजा और मुतवी का सकता। सकता। सकता, क़दा पे मद मुनफसिल और साथ में हुदा वाला इख्तलाफ। हुदा वाला हुदा इख्तिलाफ। वाला इख्तिलाफ आएगा। फिर यकूलू लहू, दो लाम से आता रहा है, सूसे का कैसे इदगाम हो जाएगा? यकूल लहू। यकूल यकूल। यकूल लहू। लहू। यकूल लहू। अच्छा, फयकूनू को शामी पढ़ेंगे फयकूना। ठीक है, कैसे पढ़ेंगे वक्फन बताऊंगी वक्त। इंशाल्लाह। ठीक है, बाद में इंशाल्लाह कल क्लियर करूंगी यकूल इसको। अभी सिर्फ इख्तिलाफ लिख लें। ठीक है, शामी ने पढ़ना है फयकूना, नून के जबर के साथ। ठीक है, फयकूना कैसे? फयकूना। फयकूल फयकूना। यकून। हाँ, ना वक्फ ना करें। ठीक है, फयकूना, ये तो मदारिस होगी, मदारिस के साथ क्या जबर जेर पेश पढ़ सकते हैं आप? नहीं पढ़ सकते। नहीं बाजी। हाँ ठीक है, सो यकून। फयकूना।
نہیں ابھی وقف کرے ہی نا، میں نے بولا ابھی میں انشاءاللہ اس کو پروناؤنسیشن کا طریقہ کل سکھاؤں گی. ٹھیک ہے ابھی فی الحال کا شامی نے کیسا پڑھنا ہے؟ فیکونا پڑھنا ہے. شامی نے کیسا پڑھنا ہے؟ فیکون. فیکون. فیکون پڑھا ہے. فیکونا. مدارس وغیرہ وقف کرنے کی ضرورت نہیں. ٹھیک ہے. ہاں، یہ مس ٹھیک ہے. ٹھیک ہو گیا جی. میں حافظہ طوبہ نظر آئی ہے مجھے. حافظہ طوبہ کتنے بجے جوائن کیا تھا آپ نے؟ ہم؟ طوبہ یہ ذرا طوبہ پہ فائن لگائیے گا. کتنے بجے جوائن کی تھی کلاس؟ میں نے 36 پر 36 پہ. کلاس 36 پہ سٹارٹ ہوتی ہے 30 پہ سٹارٹ ہوتی ہے؟ باجی وہ مطلب نا آتے آتے ٹائم لگ گیا. آئندہ نہیں لگنا چاہیے آتے آتے ٹائم. ٹھیک ہے. جی اور پے کیسے جا رہا ہے آپ کو رسمہ کا؟ اچھا جا رہا ڈیلی ہو رہا ہے؟ چھوٹ تو نہیں رہا؟ ہے. نہیں چھوٹنا بھی نہیں چاہیے. چلے بارک اللہ. آگے دیکھیں. وقال الذین لا يعلمون لولا يكلمنا الله تأتینا. حمزہ ساکنہ فاعل کے فا فا کلمے میں آ رہی ہے. فاعل. تینوں کا ابدال ہو جائے گا. مد بدل ہے پھر مد منفصل بھی ہے. اور آیا پہ کس آئی کا؟ مالا. امالا. ٹھیک ہے. فجر سے زینبو کا یار ہے. فجر سے زینبو لدود شمس. جی. اچھا پھر آگے ہے کذالک قال. کاف کا قاف میں سوسی کا ادغام. کذالک قال. پھر الذین من قبلہم پہ صلاح ہو جائے گا. مثل قولہم پہ وقف کر لیجیے گا. تشابہت قلوبہم پہ وقف کر لیجیے گا. قد بینا الآیات لام الار. مد بدل. مد بدل. لقوم پہ عدم غنہ. پھر میں غنہ. انا ارسلناک. مد منفصل. مد مطمئن. منفصل ٹھیک ہے. بشیرن و نذیرن میں دونوں جگہ پہ ورش کے لیے عدم ترقی غنہ. کو رہا. ویسے ترقیق یہاں کرو. ہاں ترقیق الراء بھی ہوگی نا. ہاں ترقیق کرو. وہ خلف کا عدم غنہ. ٹھیک ہے. خلف کا عدم غنہ ہے بشیر پہ. اور پھر بشیرن و نذیرن دونوں جگہ ورش کے لیے ترقیق ترقیق. الراء. ترقی کو رہا. ترقیق کرو. ولا تسألو کو تسأل پڑھیں گے. مطابق کر سکتا. ہاں شاباش. ہوں. ٹھیک ہے. سو ولا کون پڑھے؟ تسأل. نافع اور یعقوب. نافع قالون برش. یس. نافع اور یعقوب نے کیسا پڑھنا ہے؟ والا. تسأل. ولا تسأل. تسأل. اور پھر تس ال ساکن ہر کے بعد حمزہ اسی کلمہ میں کس کا سکتا ہے؟ بھی کر سکتا. مطابق کا. متبع کا سکتا ہے. ان. پھر عن اصحابی پہ کیا ہے؟ یہ ہو گیا ساکن الرسول. ساکن رسول. ساکن کیسے نقل الرسول. کریں گے؟ انا صحابل. انس عنس. صحابی. ہاں عن اصحابی. کیسے کریں گے نسیم؟ نس. انس صحابی. نہ عن الصانہ تشدید نہ لکھنا ہے. عن اصحابی. عن اصحابی. کیسے نسیم؟ انس متوئی کا سکتا آپ نے کہاں کہا ہے؟ انس صحابی نہ الفیل. صحابی آپ پڑھتی ہیں. عن الصحابی. یہ صحابی کلمہ ہے یا عن اصحاب کلمہ ہے؟ ان اصحاب ہے تو ساکن المفصول کے لیے کریں نا. ہاں انس نقل کریں نا. صحاب. نہ آپ پڑھتی ہیں عن انس الصا. صحابی. عن الصا. صاد پہ زبر لگا دیتی ہیں. صاد پہ زبر ہے یا صاد ساکن ہے؟ انس صحابی ابھی بھی الفیل. عن ہاں پہ. الصا پڑھی ہیں. عن الصا ہے. صاد زبر صا ہے؟ نہیں نہیں سواد نہیں. ساکن ہے. ہاں کریں ساکن کر کے پڑھیں. انس صحابی پھر الفیل. صحابی. انس ساکن کرتے ہیں. پھر حابی الگ سے پڑھیں. انس حابی. انس انس صحاب. سواد ساکن نہیں ہو رہا. ابھی ساکن ہو رہا ہے لیکن پھر آپ صحابی کے نا صاد مشدد پڑھ دیتی ہیں. انس صحابی پڑھ دیتی ہیں. صحابی انس حابی. انس صحابی پھر الفیل. صحابی. انس حابی. انس حابی. کیا غلطی ہو رہی ہے؟ آپ پڑھیے مجھے غور سے انس سنیں. میں آپ کو دونوں پڑھ کے بتاتی ہوں. ایک ہے عن الصحابی. ایک ہے عن الصحابی. کیا فرق ہے دونوں میں؟ ایک صحابی والا جو صحابی ہوتا ہے نا وہ پڑھی ہے. یہ صحابی ورڈ ہے یا اصحاب ورڈ ہے؟ صاد کے ساتھ ساکن پھر ہابا.
ہاں صحابی ورڈ ہے یا الصحاب ہے اصحاب ہے؟ یہ اصحاب ہے نا. یہ تو تو الصحاب ہے نا، میں تو ساتھ عنصا، کے ساتھ کر رہی ہوں. نہیں آپ ساتھ ساکن نہیں ہاں کریے، جی. آپ پڑھیے عنصا. آپ ایسے پڑھیے، دیکھیں میں آپ کو نا لکھ کے دکھاتی ہوں، اسکرین کو دیکھیں. آپ پڑھیے پھر نون پہ زبر لگا رہی ہیں، پھر صاد پہ تشدید لگا رہی ہیں. عنصا پڑھی ہیں اس کو، ایسے پڑھی ہیں عنصحا پڑھی ہیں اس کو. نہیں، تشدید تو نہیں لگا رہی، پڑھ کے لیکن بتائیں. یہ ساٹھ کو جب ساکن کریں گے تو پھر کیسے پڑھیں گے؟ ہاں اس اب، اس ہاں میں بھی تو عنص ساٹھ ساکن آگے، لگا. عنص آگے. انس حابل فی، ہاں جی دوبارہ. انس حابل فی، ہاں ملا کے پڑھیں عنصحابی، عنصحابی. انس صحابل پھر صحابی. صحابی. عنصا نہ پڑھے نا، عنصا صاد زبر صا نہ پڑھے. عنصحابی، عنصحابی، عنصحابی. اس میں سعاد کا جو ہے نا، وہ اس کی سفیر جو اداکاری وہ اسی میں ہو رہی ہے گڑبڑ. صاد کی آپ سفیر صرف آپ ادھر سکون کے نہیں. ساتھ ادا کرے نا. پڑھیں ذرا دوبارہ پڑھیں. انس، انس حابل فی. ٹھیک ہے بارک اللہ. اس میں کیا ہے کہ میں تھوڑا رک جاتی تو پھر وہ کہتی آپ کہتی صحیح ہے. جب میں رکی ہاں نہیں بس ہوں آپ نے رکنا تو جب ہے نا تھوڑی کم دیر کے لیے رکے کہ وہ صرف ساکن واز ہو، پھر صاد پہ زبر کا ہاں اضافہ نہ ہو. ٹھیک ہے، آپ صاد پہ نا زبر کا بھی اضافہ بار کر رہی ہیں، آپ صاد مشدد مفتوح پڑھی ہیں جبکہ صاد وہ ساکن نہ ہے. رکنے سے، نہ رکنے سے وہ تشدید لگ رہی ہے، تشدید پیدا ہو رہی ہے یہ آپ کی. وجہ ٹھیک ہے تو اس کی پریکٹس کیجیے گا تاکہ تشدید نہ پیدا ہو. چلیں ترضا پہ کون سے اختلاف ہوگا؟ موسیٰ والا. نہ نہ موسیٰ رضا سے نا. نہیں نہیں خدا ہدا ہدا والا. ہوگا. ٹھیک ہے رضیہ سے. مس آپ نے کہا تھا، اچھا اس کا پہلا ورڈ ساکن ہے، آپ نے کیا کہا تھا موسیٰ والے میں کہ دوسرا نون ورڈ لہجہ کے ساکن ہوگا؟ درمیان والا حرف ساکن ہوتا ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، صحیح صحیح. پھر عن کل یہود ولا نصارى، نصارہ پہ نصارہ والے اختلاف ہو سارا والا گیا. حتی تتبع ملتهم پہ وقف ہو جائے گا. قل ان ساکن المفصول. ساکن المفصول. قل ان، پھر قل ان هدى الله والهدى، ہدا پہ ہدا والا ہو جائے گا. ولئن اتبعت اهواء مد متصل. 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 او یہ سوسی کا ادغام بھول گیا. اللہ ہی ہوا، دو ہاتھ ساتھ آ رہے ہیں، کیسے کریں گے سوسی کا ادغام؟ اللہ کی هدى الله، هدى الله والهدى. بالکل. نہیں، قل پھر کیسے؟ ان قل ان هدى الله هو الهدى. ٹھیک ہے. اللہ هو الہدى، اللہ هو الہدى. ہم اچھا پھر آگے ہے ولی تبعت ابا مد متصل، ہم پہ صلہ. بعد الذي جاءك مد مدعا متصل. اور کس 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 کا امالہ ہو جائے گا؟ ابن ذکوان، حمزہ ذکوان خلف اور حمزہ اور خلف العاشر. ہاں جی شاء والا اختلاف. ابن ذکوان حمزہ خلف العاشر. ابن العلم ما، کیسے کریں گے سوسی کا ادغام؟ من من العلم، علم، علم اللہ، علم کیسے؟ علم. من من العلم. یس ٹھیک ہے. من العلم. ٹھیک ہے، اگر آپ نے دو ہی میم پڑھنے ہیں، العلم ما کرنا ہے تو ادغام تو نہیں ہو رہا نا، وہ تو اختلاس ہو جائے گا. ٹھیک ہے. سو العلم اور مدغم سے ما قبل صحیح ساکن ہے، لہٰذا ادغام کے ساتھ اور کون سی وجہ ہوگی؟ تلاش، اختلاس. تلاش کے بعد بس ما لک من اللہ من اختلاف ہے، ولی سوری ولا اسی کا دونوں. اختلاس بھی. بس بس اختلاس بھی سوسی کا ہی ہے نا. ہاں دونوں چیزیں جی جی خصوصی کے لیے ہی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. اچھا میو ولی یو ولا نسی دونوں جگہ پہ حمزہ کا خلف حمزہ کا عدم میں گناہ. گننا. عدم خود میں غنہ. گننا ہے. پھر الذین آتیناہم بس پہ مد بدل بس ہو ایک جائے گا. منٹ وہ بس ایک منٹ وہ ادغام کر کے بتا دیں گے. من من العلم، العلم. العلم. نا نا علم، لام پہ اتنا ٹائم نہیں دیتے ہوتے. ٹھیک ہے، لام میں صرف صفت رخوت وہ صفت توسط ظاہر کرنی ہوتی ہے. من العلم، میم کو زیادہ ٹائم دے، لام کو اتنا زیادہ ٹائم نہ دے. من العلم. ہاں جی اب ٹھیک ہے. پھر صحیح ہے. الذین آتیناہم پہ مد بدل التبتون حق تلاوتہ مد منفصل اولئک مد متصل. یؤمنون بھی کس کس کا ابدال ہے؟
वशुसी अबू ورشوسی ابو जाफर جعفر ابو جعفر یؤمنون بھی ہوا من یکفر بھی خلف حمزہ کا عدم غنہ عدم غنہ فاولئک مد متصل اور خاسرون پہ ترقیق و را ترقیق الرا ترقیق اور اگلی دو آیتیں بھی آپ لوگوں نے ترقیق کی الرا ہوئی ہیں پیچھے نہیں اور کیا ہونا ہے یا مفتوحہ یا مدمومہ، مدمومہ را ہے اور اس سے پہلے کسرہ متصل. ٹھیک ہے رابع چلیں یا بنی پہ مد منفصل پھر اسرائیل پہ مد متصل اور ساتھ میں ابو جعفر کے لیے کیا ہے تسہیل مع المد والقصر. تسهيل مع المد والقصر قصر پھر اسرائیل اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم کیا مد ہے منفصل، مد مد منفصل منفصل، اور پھر پھر علیکم صلہ، پہ صلہ ونی فضلتکم پہ بھی پھر صلہ. صلہ واتقوا یوم لا تجزی نفس عن نفس شیئا پہ شیء والا اختلاف ورش کا توسط طول حمزہ کا سکتہ اور خلات کی دوسری وجہ عدم سکتہ اور متوی کا سکتا سکتہ. سکتہ پھر شیء ولا پہ عدم غنہ ہو جائے گا پھر ولا يقبل منها عدل ولا پہ بھی وقلت عدم مطلب غنہ. بس عدم یہ غنہ کوئی پیچھے کوئی پڑھا تھا ہم نے جس کو ہاں تقبل پڑھتے تھے وہی یہاں پڑھا. پہ یہاں پہ نہیں ہے ٹھیک ہے وہ فرشی اختلاف تھا بس وہیں تک مختص تھا ٹھیک ہے. پھر شفاعت ولا پہ عدم غنہ ہو جائے گا ہم ینصرون پہ صلاح ہو جائے گا چل کافی اتنا